अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन का सिलसिला तेज़ कर दिया गया है और कोशिश यही है कि तहरीक इंसाफ को किसी तरीके से इलेक्शन के अंदर हिस्सा ना लेने दिया जाए। इन चंद दिनों के अंदर तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमाओं को गिरफ़्तार किया गया, जिनके अंदर से 2 रहनुमाओं से पार्टी छुड़वा ली गई और उन्होंने सियासत को भी खैराबाद कह दिया। सिर्फ़ और सिर्फ कोशिश ये है कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के सिस्टम से बाहर कर दिया जाए और ये जो चोर टोला है इसको हुकूमत में आने का मौका दिया जाए, जिसके बाद पाकिस्तान की अवाम पर एक और अज़ाब नादिल किया जाएगा। अब जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ उस टाइम शेर अफजल मरवत को गिरफ़्तार कर लिया गया है और इसकी तस्दीक अब तक नहीं की जा सकी, क्योंकि बहुत सी ख़बरें ये आ रही हैं कि शेर अफजल मरवत को शायद छुड़ा लिया गया है और पुलिस उनको गिरफ़्तार करने में नाकाम हुई है। अब तक इस खबर की भी तस्दीक नहीं की जा सकती, लेकिन आने वाले वक्त के अंदर देखा जाएगा कि क्या शेर अफजल मरवत को वाकई गिरफ़्तार कर लिया गया है या कारकुनान की जानिब से उनको छुड़ा लिया गया है। अब कार्रवाई मज़ीद तेज़ कर दी गई है, क्योंकि इमरान खान की जानिब से जेल के अंदर से ये पैगाम दे दिया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस के अंदर हिस्सा लेगी और इलेक्शंस में कामयाब भी होगी, जिसके बाद निगरान हुकूमत जो कि इस वक्त नाजायज़ और गैर कानूनी हुकूमतें हैं उनकी जानिब से तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन में तेज़ी कर दी गई है। कोशिश एक बार फिर वही है कि तहरीक इंसाफ को इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए और इस चोर टोले को हुकूमत बनाकर दे दी जाए। बहरहाल आज जिस खबर के बारे में आपसे जिक्र करूंगा वो है तहरीक इंसाफ का नौशहरा के अंदर वर्कर्स कन्वेंशन। तहरीक इंसाफ ने आज नौशहरा के अंदर वर्कर्स कन्वेंशन का इनेकाद किया, जहां पर उम्मीद के ऐन मुताबिक कारकुनान की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। नौशहरा परवेज़ खट्टक का आबाई हल्का है, जहां पर उन्होंने अपने इलेक्शन लड़ने का भी ऐलान किया है, मगर जलसा करने में अब तक वो नाकाम रहे। आज तहरीक इंसाफ ने वर्कर्स कन्वेंशन रखा, जो कि एक बार फिर जलसे के अंदर तब्दील हुआ और अवाम की इतनी बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिससे ये चीज़ साबित होती है कि परवेज़ खट्टक अपने आबाई हल्के से भी शायद ना जी सके, क्योंकि अब तक जो उनकी जानिब से ऐलान किया गया है वो नौशहरा की तमाम सीटों के ऊपर ख़ुद ही इंतखाब लड़ेंगे, क्योंकि उनको अब तक कोई उम्मीदवार नहीं मिल सका। एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा ने इमरान खान और तहरीक इंसाफ को मायूस नहीं किया और आज इमरान खान के साथ खड़े होकर इस चीज़ का वाज़ेह पैगाम दे दिया कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सबसे मकबूल तहरीक इंसाफ और इमरान खान है। अब गिरफ़्तारियों का अमल भी इसलिए तेज़ किया गया है कि तहरीक इंसाफ के जो एक्टिव रहनुमा हैं उनको गिरफ़्तार करके तहरीक इंसाफ की इलेक्शन मुहिम को बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ही बंद कर दिया जाए, क्योंकि इमरान खान ने शेर अफजल मरवत की ड्यूटी लगाई है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वो जलसे करेंगे और तहरीक इंसाफ का पैगाम आवाम तक पहुँचाएँगे। बहरहाल इस वक्त तहरीक इंसाफ के बड़े रहनुमा रूपोश हैं या उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है, लेकिन शेर अफजल मरवत अकेले ही इस वक्त इमरान खान का पैगाम लेकर आवाम के अंदर जा रहे हैं। अब उनके ख़िलाफ़ भी बहुत से मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं। अब कोशिश उनकी यही होगी कि शेर अफजल मरवत को गिरफ़्तार कर लिया जाए और उनको जेल में डाल दिया जाए, ताकि तहरीक इंसाफ बिल्कुल सियासी मैदान के अंदर अकेली हो जाए। लेकिन शेर अफजल मरवत से पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान अपने आप ख़ुद जलसे कर रहे हैं और उनके अंदर जिस तरह अवाम पार्टिसिपेट कर रही है उसकी मिसाल नहीं मिलती। आज नौशहरा को ही देख लें, जिस तरीके से अवाम ने जलसे के अंदर शिरकत की, तमाम उन लोगों को जवाब मिल चुका है जो ये सोच रहे थे कि तहरीक इंसाफ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि बहुत से ऐसे सहाफ़ी जो कि अपने आप को कहते तो सहाफ़ी हैं मगर वो नून लीग के तर्जुमान हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया कि तहरीक इंसाफ की ताकत अब सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया पर रह गई है। मगर आज एक बार फिर तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स और पाकिस्तान की आवाम ने ये चीज़ साबित की और उनका मुंह बंद कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ग्राउंड पर भी मौजूद है और जिस दिन इलेक्शंस होंगे उस दिन वाज़ेह भी हो जाएगा कि तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में कामयाब होगी। अब सवाल ये है कि क्या तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा? हाँ, कोशिश यही की जा रही है कि तहरीक इंसाफ इलेक्शंस ना लड़े, क्योंकि खौफ यही है कि तहरीक इंसाफ का वोटर अगर बाहर आ गया तो जो प्लान बनाया गया था उसके ऊपर पानी फिर जाएगा। अब कोशिशें इसीलिए की जा रही हैं कि इनको यही खौफ है कि इमरान खान जीत जाएगा। अब इमरान खान के जीतने के डर से तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन का सिलसिला फिर तेज़ी से शुरू कर दिया गया है। अब इस चीज़ का दिफा कोई नहीं कर सकता कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन क्यों किया जा रहा है। एक तरफ अदालतें क्रैकडाउन करने से रोक रही हैं, मगर अदालत के फ़ैसलों को जूती की नोक पर रखा जा रहा है। अब अफजल शेर मरवत के ऊपर जिस तरीके से मुकदमात बनाए जा रहे हैं उसका यही मतलब है कि उनको अब गिरफ़्तार
کیا جائے گا۔ اب جب میں آپ کے ساتھ مخاطب ہوں، خبر یہی آ رہی ہے کہ افضل شیر مروت کو پولیس سے چھڑا لیا گیا ہے۔ 300 سے زائد اہلکاروں نے افضل شیر مروت کی گاڑی کا گھیراؤ کیا، مگر وہاں پر موجود عوام جو کہ تحریک انصاف کی سپورٹر نکلی، انہوں نے وہاں پر پولیس کو ناکام بنایا اور شیر افضل مروت کو وہاں سے بچا کر لے گئے۔ شیر افضل مروت کی گاڑی موقع پر ہی موجود ہے، لیکن کارکنان نے ان کو وہاں سے نکال لیا ہے اور دوسری گاڑی کے اندر بٹھا کر ان کو باجوڑ کی طرف روانہ کر دیا ہے، اور کارکنان کی بہت بڑی تعداد ان کے ساتھ موجود ہے جو ان کو بحفاظت اب ان کے مقام پر پہنچا دے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ افضل شیر مروت کب تک اس چیز سے بچ سکتے ہیں، کیونکہ عدالت کی جانب سے واضح حکم دیا گیا تھا کہ افضل شیر مروت کو گرفتار نہ کیا جائے، لیکن اس سے پہلے بھی عدالت ایسے بہت سے آرڈر جاری کر چکی ہے، مگر اب تک عدالت کے کسی حکم پر عمل نہیں کیا گیا۔ جس طریقے سے اب افضل شیر مروت کو عوام نے پولیس سے بچایا، اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک ان کو بچایا جا سکتا ہے، کیونکہ اب پولیس ان کے پیچھے لگ چکی ہے۔ اس کا اختتام اسی چیز پر ہونا ہے کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنی دیر تک وہ اپنے آپ کو اس سے بچا سکتے ہیں۔ بہرحال ان کا پیغام اس وقت یہی ہے کہ کل باجوڑ کے اندر جلسہ ہوگا اور وہاں پر ورکرز کنونشن کیا جائے گا۔ اس کے بعد بتایا جائے گا کہ اگلے کس شہر کے اندر ورکرز کنونشن کیا جائے گا۔ تحریک انصاف جس طریقے سے الیکشن مہم کا آغاز کر رہی ہے، بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ اگر تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کا موقع دیا گیا تو تحریک انصاف الیکشنز کے اندر کلین سویپ کر دے گی۔ اس وقت نواز شریف اور شہباز شریف کو ایک پلینگ فیلڈ دینے کے لیے پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ پنجاب کی ناجائز اور غیر قانونی حکومت اس وقت تحریک انصاف کو کرش کرنے کے لیے بھرپور طریقے سے مصروف ہے، اور خیبر پختونخوا کے اندر بھی اس وقت پولیس تحریک انصاف کو ڈنڈ ڈالنے کے لیے پوری طریقے سے کوشش کر رہی ہے، مگر خیبر پختونخوا کے اندر تحریک انصاف کو کوئی بڑا ڈنٹ ابھی نہیں ڈالا جا سکا۔ صرف اور صرف پرویز خٹک کی تھے جنہوں نے پارٹی چھوڑی تھی، اس کے علاوہ تحریک انصاف کے تمام لوگ اب تک ان کے ساتھ موجود ہیں۔ اس وقت یہ فرق نہیں پڑتا کہ تحریک انصاف کے ساتھ ان کے لوگ ہیں یا نہیں، اس وقت عوام فیصلہ کر چکی ہے اور عوام کا یہی فیصلہ ہے کہ وہ ووٹ تحریک انصاف کو دیں گی، چاہے کوئی بھی امیدوار ہو، چاہے کتنا بھی کمزور امیدوار ہو، عوام اس وقت عمران خان کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں۔ خیبر پختونخوا کے سرویز کے مطابق تحریک انصاف وہاں پر تمام سیٹوں کے اوپر سب سے آگے ہے، اور توقع یہی ہے کہ تحریک انصاف کو اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز لڑنے کا موقع دیا گیا تو تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے اندر خاص طور پر تمام سیٹیں جیتنے کی پوزیشن میں ہے، جس کی وجہ سے فضل الرحمان صاحب اور ANP کی جو جماعت ہے ان کو اس وقت خوف طاری ہے کہ اگر عمران خان اور تحریک انصاف نے یہاں حکومت بنا لی تو ان کے لیے آنے والے وقت کے اندر مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ اسی لیے تحریک انصاف کو سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ خیبر پختونخوا کے اندر فضل الرحمان، ANP اور باقی تمام چھوٹی جماعتوں کو موقع دے دیا جائے، پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون کو موقع دے دیا جائے، سندھ کے اندر پیپلز پارٹی اور بلوچستان کے اندر وہی جس طریقے سے حکومتیں بنتی ہیں وہاں حکومت بنا دی جائے، کیونکہ جو پاکستان کے اندر سرویز ہو رہے ہیں تمام صوبوں کے اندر تحریک انصاف سب سے مقبول ترین جماعت ہے۔ اب کوشش یہی ہے کہ تحریک انصاف کو الیکشن نہ لڑنے دیا جائے، عمران خان کو جیل میں رکھا جائے، تحریک انصاف سے بلے کا نشان لے لیا جائے تاکہ جو ایک تیسری پارٹی اٹھی تھی اس کو ہمیشہ کے لیے سیاست سے باہر کر دیا جائے۔ اب سوچنے کا مقام یہ ہے کہ اگر پاکستان کے اندر پڑھے لکھے لوگوں کو سیاست نہیں کرنے دی جائے گی اور نئے نوجوانوں کو سیاست نہیں کرنے دی جائے گی تو پاکستان کہاں جائے گا، کیونکہ اب تک پاکستان کے جو حالات کیے گئے ہیں یہ انہی لوگوں نے کیے ہیں جو پچھلے 75 سالوں سے جن کے خاندان سیاست میں تھے اور اب ان کی نسلیں سیاست کر رہی ہیں۔ جس طرح انہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے، اب ضروری یہ تھا کہ پاکستان کے اندر نوجوانوں کو سیاست کرنے دی جاتی، نئے نوجوان آتے اور نئی نسل پاکستان کے اندر سیاست کرتی، مگر کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان کا پڑھا لکھا طبقہ اس ملک میں رہے ہی نہ اور پاکستان کی سیاست انہی بوڑھوں کے پاس رہے جنہوں نے پاکستان کو تباہی کے اس دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ بہرحال آج جس طریقے سے نوشہرہ کے اندر پاکستان کی عوام نے تحریک انصاف کو سپورٹ کیا اور جس طریقے سے آج ایک ورکرز کنونشن جلسے کے اندر تبدیل ہوا، ہم نے یہ کم ہی اپنی سیاست میں دیکھا ہے کہ ایک وہ پارٹی جس کے لیڈران کو گرفتار کر لیا گیا ہو، لیکن کارکنان عوام خود جلسے کر رہی ہے اور جس طریقے سے عوام اس کے اندر شرکت کر رہی ہے، یہ چیز واضح ہو چکی ہے کہ تحریک انصاف کو پاکستان کی سیاست سے مائنس نہیں کیا جا سکتا۔ عمران خان کو جیل میں تو ڈال دیا لیکن ابھی بھی ان کا منصوبہ کامیاب نہیں
نہیں ہوا، کیونکہ عوام نے اب یہ بات اپنے ہاتھوں میں لے لی ہے اور عوام نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر ووٹ دیں گے تو تحریک انصاف کو ہی ووٹ دیں گے۔ اب بھلائی تو اسی میں ہے کہ عوام کا فیصلہ مان لیا جائے، کیونکہ پاکستان کے اندر اگر تھوڑی سی جمہوریت باقی ہے تو عوام کا فیصلہ مانتے ہوئے عمران خان کو الیکشن لڑنے دیا جائے، تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیا جائے، کیونکہ ایک چیز واضح ہے کہ اگر تحریک انصاف جو کہ پاکستان کی سب سے مقبول ترین جماعت ہے اس کو الیکشن نہ لڑنے دیا گیا تو آنے والے وقت کے اندر تحریک انصاف ان تمام سیاسی جماعتوں کے لیے بہت بڑی مشکل کھڑی کر دے گی، کیونکہ جس ملک کے اندر سیاسی استحکام نہیں ہوتا وہ کبھی بھی ترقی نہیں کرتا۔ عمران خان کو حکومت سے نکالا گیا اور جس طرح عمران خان نے اس کو قبول کرنے سے انکار کیا اور جو پاکستان کے اندر حالات پیدا ہوئے وہ تو کچھ نہیں تھے، لیکن اب اگر تحریک انصاف کو انتخابات سے باہر رکھا گیا اور عوام پھر جس طریقے کا رد عمل دے گی شاید وہ کوئی بھی برداشت نہ کر سکے۔ تو اسی لیے عقل مندی یہی ہے کہ تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیا جائے، فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائے جائیں اور عوام جس کو بھی ووٹ دے اس کو حکومت بنانے کی اجازت دی جائے۔ عمران خان کو تو آپ نے جیل میں ڈال دیا، مگر تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیا جائے۔ اگر تحریک انصاف عمران خان کے بغیر الیکشن لڑتی ہے تو ان کو الیکشن لڑنے دیا جائے۔ اب خوف کس چیز کا، کیونکہ عمران خان کو تو جیل میں ڈال دیا، تحریک انصاف الیکشن لڑے، اگر عوام ان کو ووٹ دیتی ہے تو وہ حکومت بنائے، اگر نہیں تو وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ لیکن ان کی حرکتوں سے یہی لگتا ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ اگر ہم نے تحریک انصاف کو بھی الیکشن لڑنے دیا تو یقیناً پاکستان کی عوام عمران خان کو ووٹ دے گی، اور یہی خوف اس کریک ڈاؤن اور یہ تمام پریس کانفرنسز کی وجہ ہے، اور یہ بھکلا چکے ہیں اور ان کو یہی خوف ہے کہ اگر تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے دیا تو شاید ان کی سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ والسلام۔